مدنی قافلے کی خبر دیکھیے۔ شیخ طریقت امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس عطار قادری رضوی ضیاءی دامت برکاتہم العالیہ کی ترغیب پر مدنی مرکز فیضان مدینہ سردار آباد پنجاب پاکستان میں ہونے والے تربیتی اجتماع میں نگران کابینات نے مدنی پھول دیے۔ 12 ماہ کے لیے اسلامی بھائیوں نے سفر کیا خیبر پختونخوا کے لیے، جبکہ دیگر مقامات پر بھی عاشقان رسول کی مختلف مدنی کاموں میں شرکت کا سلسلہ ہوا۔ مجلس خصوصی اسلامی بھائی کے تحت مدنی قافلے میں عاشقان رسول کے سفر کا بھی سلسلہ ہوا مرکز الاولیاء لاہور کے لیے۔ قافلے میں چلو، قافلے میں چلو، قافلے میں چلو، قافلے میں چلو، گر مدینے کا غم چاہیے چشم نم لے لیے نعمتیں، قافلے میں چلو، قرض ہو قافلے میں چلو، غم کے بادل چھٹے اور خوشیاں ملے، دل کی کلیاں کھلے، قافلے میں چلو، علم حاصل کرو، جہل زاغل کرو، پاؤ گے وسعتیں، قافلے میں چلو۔ انشاءاللہ عزوجل یہاں سے 12 ماہ کے لیے مدنی تربیت گاہ والے خیبر پختونخوا میں سنتوں کی خدمت کے لیے روانہ کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے امید ہے کہ انشاءاللہ عزوجل جہاں بھی مدنی تربیت گاہ والے بھیجیں گے وہاں سنتوں کی خدمت کریں گے، علم دین انشاءاللہ عزوجل سیکھیں گے اور سکھائیں گے۔ میں سردار آباد مدنی تربیت گاہ سے 12 ماہ کے لیے کے پی کے میں سنتوں کی بہاریں لٹانے اور لوٹنے کے لیے جا رہا ہوں۔ انشاءاللہ عزوجل سنتیں سیکھیں گے اور سکھائیں گے انشاءاللہ عزوجل۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عزوجل۔ تمام مدنی چینل کے ناظرین سے بھی التجا کروں گا کہ آپ بھی اپنی زندگی میں ایک مرتبہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتیں سیکھنے، سکھانے اور علم دین سیکھنے کے لیے یکمشت 12 ماہ مدنی قافلے میں سفر کی نیت فرمائیں۔ انشاءاللہ عزوجل ہم مدنی قافلے میں سفر کرتے ہوئے علم دین سیکھیں گے اور انشاءاللہ عزوجل دوسروں کو بھی سکھائیں گے۔ قافلے میں چلو، قافلے میں چلو، قافلے میں چلو، قافلے